अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रोज़ीना अली। जी हाँ, सुपर एल नीनो की हम बात कर रहे हैं कि सुपर एल नीनो पाकिस्तान का रुख कर रहा है और 2015-16 के बाद यानी 10-11 साल के बाद दोबारा से सुपर एल नीनो आ रहा है पाकिस्तान की तरफ। इस हवाले से तस्दीक वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन ने भी की है। बेशतर अफराद ये शिकायत करते हैं कि हमारे इदारे जो ख़बर पहुँचा रहे हैं वो तो ठीक नहीं है, लेकिन जब वो किसी बैनुल अक़वामी सतह पर उस खबर को पढ़ते हैं तो फिर उस बात पर यकीन करते हैं। लेकिन वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन से पहले एनडीएमए ने इस बात की तस्दीक की और एनडीएमए ने बिल्कुल ये बताया कि सुपर एल नीनो पाकिस्तान की तरफ आ रहा है। आज भी इसी मौजू पर टेक्निकल एक्सपर्ट एनडीएमए से डॉक्टर तैयब मेरे साथ मौजूद हैं, तो उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर तैयब। वालेकुम अस्सलाम। जी डॉक्टर तैयब, सादा से लोगों के लिए सादा से अल्फाज में बताइए कि सुपर एल नीनो क्या है और उसके कितने ज़्यादा एक असरात हमारे पास मानसून से पहले होने वाले हैं पाकिस्तान में। जी ठीक है। जैसा कि आपने बताया कि वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन की भी अब फॉरकास्ट आ चुकी है कि ये साल एल नीनो का ईयर है और ये ट्रांजिशन करेगा सुपर एल नीनो की तरफ। ना सिर्फ वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन बल्कि यूरोपियन सेंटर मिड रेंज फॉरकास्ट, ब्यूरो ऑफ मेट्रोलॉजी ऑस्ट्रेलिया और साथ कैनेडियन फॉरकास्टिंग सिस्टम और मल्टीपल ग्लोबल एंड रीजनल मॉडल्स इस बात की आगाही कर रहे हैं और निशानदेही कर रहे हैं कि ये सुपर एल नीनो का साल होगा। एल नीनो सीज़न को कहा जाता है, ये जब कभी भी एल नीनो फेज़ आ जाए, सतह ज़मीन के करीब का टेम्परेचर है वो ज़्यादा हो जाता है और ना सिर्फ सतह ज़मीन का बल्कि सतह समुंदर का भी। आने वाला मई और जून बनिस्बतन ज़्यादा गर्म होगा। इस साल हीट वेव के चांसेस बहुत ज़्यादा होंगे। यहाँ पर भी कुछ स्लाइड्स नज़र आ रही हैं, एक्सट्रीम हीट और कुछ है, यहाँ पर कुछ डेटा है और उसमें बड़ी एक टेक्निकल सी इंफॉर्मेशन नज़र आ रही है ला नीना और एल नीनो को लेकर। कुछ हीट वेव से भी मुतल्लिक कुछ इंपॉर्टेंट डेटा है। मैं अभी चाहूँगी डॉक्टर तैयब के माइक आप होल्ड करें और साथ साथ ये जो अहम इंफॉर्मेशन है तो प्लीज़ ये साथ साथ बताइए कि क्या है और पाकिस्तान में किस शिद्दत की हीट वेव आने वाली है और कितने एक खिते को वो अपनी लपेट में लेने वाली है, तो वो चीज़। थैंक यू। एल नीनो में जो मशरकी वस्ती बहरुल काहिल है यानी ईस्टर्न पैसिफिक ओशन, ये ज़्यादा इसके अंदर टेम्परेचर होगा। नॉर्मल जो पैटर्न्स होते हैं जिसको हम एक ट्रेड विंड भी कहते हैं, ये ऐसी हवा होती है जो कि चलती है नॉर्थ ईस्ट से टूवर्ड वेस्ट, जिसको हम ट्रेड विंड्स कहते हैं। और ये ट्रेड विंड टेम्परेचर को इस साइड पे शिफ्ट करती है, गर्मी को, हीट कंटेंट को। अगर ये ट्रेड विंड्स मध्यम पड़ जाएं तो समुंदर का ज़्यादा गर्म पानी वो जमा होना शुरू हो जाता है इस मशरकी बहरुल काहिल की तरफ। ये एक अलार्मिंग सिचुएशन होती है जिसको हम कहते हैं कि बहरुल काहिल का अगर मशरकी पोर्शन ज़्यादा गर्म हो जाए तो ये साल और अगला साल मौसमियाती मॉडल के मुताबिक गर्म साल होगा। सी सरफेस टेम्परेचर यानी मरीन हीट वेव भी ज़्यादा होगी, यानी ना सिर्फ इंसानों को बल्कि जो कि सब मेरीन्स की जो स्पेशीज़ हैं उनको भी इससे काफ़ी नुकसान होता है। माजी में भी सुपर एल नीनो आया है, ऐसा नहीं। 2015 का साल अगर याद हो वो भी एक सुपर एल नीनो था और अनफॉर्चुनेटली कराची के अंदर 2015 के अंदर काफ़ी अमवात हुई थी। ना सिर्फ कराची में बल्कि ओवरऑल ग्लोबल स्केल पे मल्टीपल हीट वेव के इंसिडेंट्स की वजह से काफ़ी ज़्यादा अमवात हुई थी। अनफॉर्चुनेटली इस साल भी हम ऐसा ही कुछ पैटर्न देख रहे हैं कि ईस्टर्न पैसिफिक ओशन के गर्म होने की वजह से बहुत से मौसमियाती अवामिल होंगे जो कि पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया के लिए जिसका काफ़ी गहरा असर होगा। बहुत से ऐसे रीजन होंगे जो बिल्कुल खुश्क पड़ जाएंगे। इसको कहा जाता है रीजनल वेरिएबिलिटी। साउथ पंजाब, सिंध और काफ़ी ज़्यादा रीजन ऑफ बलोचिस्तान, यहाँ पे खुश्क साली जैसा एक फैक्टर बनता है। जो वार्मर फेज़ हम जिसकी तरफ जा रहे हैं, इसमें पाकिस्तान का जो नॉर्थ रीजन है, शुमाली इलाका, जो कि ग्लेशिएटेड रीजन है। चूँकि एल नीनो वार्मर फेज़ है, गर्म फेज़ है। गर्म से मुराद कि ये दुनिया में गर्मी लाएगा और इसका एक और पैटर्न ये भी होगा कि पाकिस्तान के नॉर्थ रीजन में भी टेम्परेचर ज़्यादा बढ़ेंगे। इस हवाले से बताइए डॉक्टर तैयब कि हम देख रहे हैं कि इस वक्त बलूचिस्तान है, सिंध है या पंजाब है, वो पूरा एक शदीद हीट की लपेट में तो अभी से नज़र आ रहा है। क्या ये अभी से है? ये कितना एक प्रोलॉन्ग हो सकता है? एनडीएमए ने बताया है कि अभी जिस तरह से कुछ 2-3 दिन बारिश हो सकती है, चंद इलाकों
چند کے علاقوں میں، پھر ایک ہیٹ ویو کی لہر آئے گی جو کہ 5 مئی تک جائے گی، تو وہ زیادہ طویل دورانیہ ہوگا؟ کیا ہمیں بیک ٹو بیک ہیٹ ویو کے بھی سپیل ملیں گے یا کیا صورتحال ہونے والی ہے؟ سوال درجہ حرارت تو زیادہ ہوگا، اور اس کی درجہ حرارت کا زیادہ امپیکٹ ہم دیکھ رہے ہیں مشرقی سینٹرل اور جنوبی پنجاب میں، سندھ کا بہت سا ریجن، جبکہ بلوچستان کا بھی جو یا تو چاغی، واشک اور تربت کا ریجن ہے، خاران، نوشکی کی طرف بھی، اور بلوچستان کے جو ڈیرہ مراد جمالی، استا محمد، نصیر آباد، جھل مغزی، جعفر آباد، جو کہ کرتر اور سلیمان رینج کے قریب کے جو ڈسٹرکٹس ہیں، یہاں پہ شدید گرمی کے چانسز زیادہ ہیں. جبکہ سندھ کی بات کی جائے تو دادو، کمبر شداد کوٹ، تھٹا، سجاول، بدین، میرپور، اس کے علاوہ میرپور خاص، سانگھڑ، عمر کوٹ اور بہت سے علاقے اور جو ہے اس بار گرمی کی شدت زیادہ ہوگا. ساؤتھ پنجاب میں، وسطی پنجاب میں ملتان، مظفر گڑھ، لیا اور ساتھ خانے وال بھی، اور جو ساؤتھ ریجن میں بلوچستان، رحیم یار خان اور ڈینس اربن جو ایریاز ہیں، کیونکہ اربن کے اندر ایک اربن مائکرو کلائمیٹ بھی بنتا ہے جس کو ہم اربن ہیٹ آئیلینڈ بھی کہتے ہیں. لاہور، فیصل آباد ہو یا جو اوپر کے جتنے بھی ڈفرینٹ مشرقی پنجاب میں اور نارتھ پنجاب کے پوٹوا ریجن میں بھی، جبکہ خیبر پختونخوا کے بھی کچھ اضلاع، پشاور، مردان، جہاں پہ ڈینس اربن پاپولیشن ہے، وہاں پہ بھی ہیٹ ویو کے زیادہ اس سال ہیٹ ویو بنسبت لاسٹ ایئر سے زیادہ ایکسپیکٹڈ ہے. بیک ٹو بیک سپیل آئیں گے، بیک ٹو بیک سپیل آنے کے بہت قوی امکانات ہیں. پوٹوار ریجن میں بھی اس سال بنسبت لاسٹ ایئر سے زیادہ ہیٹ ویو کے چانسز موجود ہیں، بشمول اسلام آباد کا بھی ٹمپریچر آج بھی دیکھ لیں تو وہ کمپیریٹیولی لاسٹ ایئر کے ٹمپریچر اور کمپیریٹیولی نارمل رینج سے زیادہ ہے. رائٹ ناؤ جو ساؤتھ پنجاب ہے، جبکہ ملتان میں بھی ایک ہیٹ برسٹ کا بھی کانسیپٹ ہوا ہے. ہیٹ برسٹ کا مطلب اچانک ایک دم رات کو ٹمپریچر بڑھ جائے، جو ہم نے پچھلے دنوں میں ملتان میں بھی دیکھا ہے. یہ اس کی کیا وجہ ہے کہ جو رات میں اچانک اس طرح کی خبریں کراچی سے بھی آتی ہیں کہ رات کے ٹائم پہ ٹیمپریچر، جبکہ کولڈر ٹیمپریچر ہونا چاہیے کیونکہ سورج چھپ چکا ہوتا ہے، اندھیرا ہوتا ہے، رات ہوتی ہے، اس ٹائم پہ کیا وجہ ہوتی ہے کہ کراچی میں بھی سنا، اب آپ ملتان کا بتا رہے ہیں، تو کیا وجہ ہے کہ ایک دم سے ٹیمپریچر بڑھ گیا اور رات میں لوگوں کو ایک شدید جو ہیٹ کی فیلنگ ہے وہ آنا شروع ہو جاتی ہے؟ اس چیز کو ہیٹ برسٹ کہتے ہیں. جیسے نا کلاؤڈ برسٹ ہوتا ہے، ہیٹ برسٹ بھی ہوتا ہے. ہیٹ برسٹ ہوتا کیا ہے؟ اگر آپ دیکھیں نا کہ آسمان میں کوئی بادل بنے ہیں اور وہ برسے نہیں ہیں، ابھی اوپر ہوا کی طرف یہ کنویکشن ہوئی، بارش اوپر ہی ایویپوریٹ ہو گئی، ورگا ہوئی، اوپر بارش ہو کے ایویپوریٹ، یہ ایک کولڈ میس بناتا ہے. یہ کولڈ میس کا مطلب ہے کہ کنویکشن کی وجہ سے کولڈ ایک ٹھنڈا ٹمپریچر بنتا ہے، اوپر نیچے نہیں. یہ ٹھنڈا ٹمپریچر جب جو ہی قریب ایئر پارسل قریب ہو جاتا ہے تو وہاں پہ ایک ہیٹنگ ہوتی ہے جس کو ہم ایڈیابیٹک ہیٹ کہتے ہیں. ایڈیابیٹک ہیٹ ریٹ کا کہا جاتا ہے کہ 1 کلومیٹر نیچے جائے تو 9.8 ڈگری سینٹی گریڈ تبدیل ہو جائے. آخر میں بتائیے کہ اسپیل کتنا لمبا ہوگا اور لوگوں کو کیا احتیاط اس حوالے سے کرنی چاہیے؟ ہیٹ ویو کے ملٹیپل سپیلز، یعنی مئی میں بھی 1 نہیں 2 3 بھی ہو سکتے ہیں، جون میں اس سے بھی زیادہ ہو سکتے ہیں، جبکہ جون میں اسپیلز زیادہ ہوں گے. تو سب سے پہلے امپورٹنٹ بات کہ جو الیکٹرولائٹس ہیں، جس میں یعنی کہ خالی پانی نہیں، اس کے اندر آپ نے جس کو ORS کہتے ہیں، تو اورل ری ہائیڈریشن رکھنی ہے. آپ نے اپنے منرل کانٹینٹس کو، اپنی اندر جو پراپر الیکٹرولائٹس ہیں اس کا آپ نے زیادہ استعمال کرنا ہے. صبح 10 بجے سے لے کر دوپہر 2 بجے تک یہ UV انڈیکس کا پیک ٹائم ہے. سن بلاک لگائیں، اور ایسا بھی سن بلاک نہیں جو کہ ملٹی، جس کو ہم اسپیکٹرم کہتے ہیں، جو ملٹیپل UV کی ریڈیشنز کو بلاک کرتا ہے. اس کے علاوہ تھرمل کمفرٹ، اپنے گھروں کو ٹھنڈا کریں. جو وینٹیلیٹرز ہیں یعنی روشن دان ہیں ان کو کھولیں. سافٹ کلوتھس اور ہر کلوتھ کا جو کہ ڈارکر کلر کے کپڑے نہ پہنیں. اپنے سر کو ڈھانپیں اور گردن کو ڈھانپیں. خدا نہ خواستہ ہیٹ اسٹروک نہ ہو جائے یا ہیٹ اسٹریس. ہیٹ ویو صرف نہیں ہوتا، ہیٹ ویو کی وجہ سے ہیٹ اسٹروک ہوتا ہے، ہیٹ اسٹریس ہوتا ہے، اور ہیٹ ویو کی بھی مختلف اقسام ہیں، وہ میں انشاءاللہ آپ کو ایکسپلین کروں گا. تو ہیٹ ویو سے بچنے کے لیے اسٹے ہائیڈریٹڈ، پانی کا زیادہ استعمال کریں. بچوں کو غیر ضروری باہر کھیلنے کے لیے بھی نہ بھیجیں. انشاءاللہ تعالیٰ پروٹیکشن ہوگی. رائٹ، بے حد شکریہ ڈاکٹر طیب کی انتہائی قیمتی معلومات آپ نے سنی. یہ جو یہاں پر آپ کو NDA میں یہ چیز جو آپ کو دکھا رہا ہے جس میں ہیٹ کا پراپر آپ کو بتایا جا رہا ہے، پنجاب، سندھ، بلوچستان، یہاں پر بہت زیادہ ہیٹ ہوتی ہے، گرمی ہوتی ہے، لیکن ایسے میں احتیاط بہت زیادہ ضروری ہے. اور ہیٹ برسٹ کی جس کی بات کی گئی ہے، اور اچانک سبھی محسوس کرتے تھے کہ رات کو اچانک ٹیمپریچر بڑھ گیا، پنکھے چل رہے ہیں، AC چل رہا ہے، ایئر کولر آن ہے، لیکن اس کے باوجود گرمی محسوس ہو رہی ہے. تو وہ گرمی کیوں ختم نہیں ہو رہی؟ تو اس کی یہ وجہ ہوتی ہے. تو اپنے آپ کو
ضرور محفوظ رکھیں، اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ سپر النینو اپنے ساتھ کئی خطرات کو لا رہا ہے۔ این ڈی ایم اے کی جانب سے متعلقہ اداروں کو مراسلہ بھی یقیناً بھیجا گیا ہے، تمام صوبوں کو مراسلہ بھیجا گیا ہے تاکہ بروقت اقدامات کو یقینی بنایا جائے۔ ہیٹ ویو کا آغاز چند ہی دنوں میں ہونے والا ہے، تو اس کے لیے بہت زیادہ بہتر ہے کہ پہلے سے ہی احتیاطی تدابیر کا ایک پلان بنا لیں اور پھر اس پلان پر عمل کریں۔